السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ 28 مارچ کی آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور ڈیرا ہے فیصل بھائی کا، بٹر ڈیری فارم، ہارون آباد سٹی سے۔ 7 بچھڑیاں ہیں ٹوٹل، ایک گائے اینڈ پہ آپ کو وہ الگ چیک کرواؤں گا۔ بچھڑیاں آپ کے سامنے ہیں، ان کے اندر کراس بھی ہیں بچھڑیاں، جیسے یہ سامنے کھڑی ہے چولستانی کراس ہے، پہلے نمبر پہ جو تھی وہ بھی چولستانی کراس ہے، پیور چولستانی بھی ہیں ان کے اندر، اور صحیح وال بچھڑی بھی آپ کو اس لاٹ کے اندر ملے گی۔ باقی میں نے احتیاطاً نمبر چھوڑ دیا ہے، پورا ایک فارم ہے، پورا ایک سیٹ اپ ہے۔ جو دوست ساری بچھڑیاں خریدے گا نا، اس کے لیے تو بڑا پیارا اور بڑا ڈسکاؤنٹڈ ریٹ ہے۔ 7 ہیں ٹوٹل، یہ کراس ہے صحیح وال کے اندر، ٹھیک ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاء اللہ کسی چیز کی کمی نہیں ہے، لینتھیں بھی فل ہیں، قد کاٹ بھی پورے ہیں اور کراس ہونے کے بھی لائق ہیں۔ اگر کوئی یعنی کہ دوست کراس کروانا چاہے تو کراس بھی کروا سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے، بریڈر ہو تو مہینے دو کے اندر یہ میرے دیکھنے میں کراس ہو جائیں گی، اور اگر قربانی کے لیے لینی ہو تو ان میں 2 بچھڑیاں 2 دانت ہیں، 5 کھیری ہیں، ان کے بارے میں معلومات کر لیں آپ فیصل بھائی سے کہ وہ آیا کہ عید پہ 2 دانت ہو جائیں گی یا کھیری رہیں گی۔ قد کاٹ صحیح ہیں، نسلیں دودھ والی ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ یہ کراس بچھڑیاں ہیں، ساری 7 بچھڑیاں ہیں، 7 کی 7 تقریباً کراس میں ہیں، زیادہ کراس ہیں۔ باقی آپ مزید ان کی لائیو کال پہ چیک کر سکتے ہیں، جانوروں کے قد کاٹ بھی، وزن وغیرہ بھی، اور ان کی ناف جالر، ہر چیز آپ واضح چیک کر لیں گے۔ اگر کوئی دوست 7 کی 7 خریدے گا تو 90,000 روپیہ فی پٹھا کے حساب سے ڈیمانڈ ہے، اور ہلکی پھلکی گنجائش ہے۔ اگر 7 کی 7 خریدیں گے تو 90,000 روپیہ فی پٹھا ڈیمانڈ ہے، ہلکی پھلکی گنجائش ہے، اور اگر آپ ان میں اکا دکا سائڈ لائن کروائیں گے تو پھر وہ کہتے ہیں کہ بچھڑی میں 1 لاکھ کی بھی ہے، 1,10,000 کی بھی ہے، 80,000 کی بھی ہے، یعنی کہ سستیاں بھی ہیں۔ وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس طرح کے جانور پھر سلیکٹ کرتے ہیں، بچھڑیاں A to Z کراس ہیں تقریباً۔ باقی نمبر آ گئے ہیں اسکرین کے اوپر، باعتماد پارٹی ہے سپر ٹی وی کی، عرصہ دراز سے ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں، آج تک کوئی برا کمنٹ نہیں آیا، کبھی کسی بندے نے بری رائے نہیں دی ان کے بارے میں، تو کسی قسم کا کوئی ٹینشن نہیں، بے فکر ہو کے ان کے ساتھ ڈیل کریں آپ، بندوں کی شورٹی ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ گائے آ گئی، گائے جو دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ قد کاٹ کی لینتھ کی پوری ہے، سائی وال اور جرسی کا کراس گائے ہے، جسم بڑا وزنی ہے گائے کا، باڈی اسٹرکچر اچھا ہے۔ باقی آپ لائیو کال پہ چیک کریں، آپ کو واضح تسلی ہوگی، بیک سائڈ آپ چیک کر لیں، بڑا چوکھٹا چوڑا ہے گائے کا، تھنوں کا سائز بڑا پیارا ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ ڈلیوری میں دن لے رہی ہے، تقریباً کوئی 10 دن لے جائے گی، 8 دن لے جائے، اتنا تقریباً ٹائم نکالے گی۔ باقی اس کی بھی معلومات آپ کو فیصل بھائی دیں گے، 2,75,000 روپیہ اس کی ڈیمانڈ کی ہے فیصل بھائی نے، 2,75,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے، ہلکی پھلکی گنجائش ہو جائے گی، باٹا ریٹ نہیں ہے۔ باقی بندے آپ کو آلریڈی آپ جانتے ہیں، تقریباً پاکستان اور اوورسیز پاکستانی جو ہیں فین ہیں فیصل بھائی کے، زبردست کام ہے ان کا، ڈیرا بڑا پیارا ہے، پھر اپنے ریوڑ بھی ہیں اچھے، ماشاءاللہ سیٹ اپ بڑا زبردست بھی سیٹ اپ ہے اور بڑا سیٹ اپ بھی ہے۔ باقی گپ شپ فیصل بھائی سے کریں، ویڈیو اچھی لگے لائک لازمی کریں، کمنٹ بھی کریں اور شیئر لازمی کریں۔